बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में किस्सा एक लड़के का बयान करेंगे। हज़रत इब्राहीम खवास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक साल सख्त तरीन गर्मी के ज़माने में हज को चला। लू बड़ी शिद्दत से चल रही थी। हम एक जजीरे में पहुंच गए। इत्तेफाकन काफ़िला बिछड़ गया और मुझे कुछ गुनूदगी सी आ गई। दफ़तन जो आँख खुली तो मुझे उस जंगल बयाबां में एक आदमी नज़र आया, तो मैं जल्दी जल्दी उसकी तरफ चला तो देखा एक हसीन लड़का था जो बहुत कम उम्र का था, जिसके दाढ़ी के बाल भी नहीं निकले थे, और वो इस कदर हसीन था गोया 14वीं का रात का चाँद है या दोपहर का सूरज। उस पर नाज़ो नेमत के करिश्मे चमक रहे थे। मैंने उसको सलाम किया। उसने कहा, इब्राहीम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम लेने पर मुझे इंतहाई हैरत हुई और मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ। तो मैंने पूछा, साहिबजादे, तुझे मेरा नाम किस तरह मालूम हुआ? तूने तो मुझे कभी देखा भी नहीं। कहने लगा, इब्राहीम, जब से मुझे मारिफत हासिल हुई मैं अनजान नहीं बना, और जब से मुझे वसाल नसीब हुआ कभी फ़र्क नहीं हुआ। मैंने उससे पूछा, इस सख्त गर्मी में इस जंगल में तुझे क्या मजबूरी खींच लाई? कहने लगा, इब्राहीम, इसके सिवा मैंने कभी किसी से उन्स पैदा नहीं किया और न उसके सिवा कभी किसी के साथ रफ़ीक बनाया। मैं उसकी तरफ मुनक़िता हो चुका हूँ और उसके माबूद होने का इकरार कर चुका हूँ। मैंने उस लड़के से पूछा, तेरे खाने पीने का ज़रिया क्या है? कहने लगा, महबूब ने अपने ज़िम्मे ले रखा है। मैंने कहा, खुदा की कसम, मुझे उन अवारिस की वजह से जो मैंने ज़िक्र किए तेरी जान के हलाक हो जाने का अंदेशा है। तो उसने रोते हुए कि उसकी आंखों में आंसुओं की लड़ी मोतियों की तरह इस तरह उसके रुखसारों पर पड़ रही थी कि कौन शख्स डरा सकता है मुझको इस जंगल की सख्ती से, हालांकि मैं इस जंगल में अपने महबूब की तरफ चल कर किता कर रहा हूँ और इस पर ईमान ला चुका हूँ। इश्क मुझको बेचैन कर रहा है और शौक़ उभार लिए जाता है, और अल्लाह का चाहने वाला कभी किसी आदमी से नहीं डरता। अगर मुझे भूख लगेगी तो अल्लाह का ज़िक्र मेरा पेट भरेगा, और अल्लाह की हम्द की वजह से मैं प्यासा नहीं हो सकता, और अगर मैं ज़ईफ़ हूँ तो उसका इश्क मुझे हिजाज़ से खरासान तक ले जा सकता है। तो मेरे बचपन की वजह से मुझे हकीर समझता है। अपनी मुलाज़मत को छोड़, जो होना था हो चुका। मैंने उससे पूछा, तुझे खुदा की कसम तू अपनी सही सही उम्र बता, क्या है? कहने लगा, तूने बड़ी सख्त कसम मुझको दे दी जो मेरे नज़दीक बहुत ही बड़ी है। मेरी उम्र 12 बरस है। फिर वह कहने लगा, इब्राहीम, तुझे मेरी उम्र पूछने की क्या ज़रूरत पेश आई? मैंने तो बता दी है। मैंने कहा, मुझे तेरी बातों ने हैरत में डाल दिया। कहने लगा, अल्लाह का शुक्र है, उसने बड़ी नेमतें अता फरमाई, और अल्लाह का फ़ज़ल है कि उसने अपने बहुत से मोमिन बंदों से अफजल बनाया। इब्राहीम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे उसकी हुस्न सूरत, हुस्न सीरत और शीरी कलामी पर बड़ा ताज्जुब हुआ। मैंने कहा, सुभान अल्लाह, हक़ ताला शान ने कैसी कैसी सूरतें बनाई हैं। उसने थोड़ी देर नीचे को सर झुका लिया, ऊपर की तरफ मुंह उठाकर बहुत तिरछी कड़वी निगाह से मुझे देखा। अगर मेरी सज़ा जहन्नम हो तो मेरे लिए हलाकत है। उस वक्त मेरी ये रौनक और ख़ूबसूरती क्या बनाएगी? उस वक्त मेरी सारी खूबियों को अज़ाब ऐबदार बना देगा। अगर जहन्नम में तवील अरसा तक रोना पड़ेगा और जब्बार जलाल ये फरमाएगा, और बदतरीन ग़ुलाम तो मेरे नाफरमानों में से है। तूने दुनिया में मेरा मुकाबला किया, मेरी हुक्म अदूली की, तो क्या मेरे अहदो पैमान को भूल गया था या मेरी मुलाकात को भूल गया था? तो उस दिन देखेगा कि फर्मा बरदारों के मुंह
14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ اپنے اوپر سے انوار کے پردے ہٹا دیں گے، جس کی وجہ سے یہ فرما بردار اس پاک ذات کی زیارت سے ایسے محبوب ہو جائیں گے کہ اس کے مقابلے میں ہر نعمت اور ہر راحت کو بھول جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ ان فرما برداروں کو خوشنودی کا لباس پہنائیں گے اور ان کے چہرے پر رونق اور شادابی عطا ہوگی۔ میں نے کہا، ہاں میں ایسا ہی رہ گیا، تجھے اللہ کا واسطہ سوال کرتا ہوں کہ تو میرے لیے دعا کرے کہ میں اپنے ساتھیوں سے جا ملوں۔ میرے اس طرح کہنے پر اس لڑکے نے آسمان کی طرف دیکھا اور کچھ آہستہ آہستہ زبان سے کہا کہ مجھے اس کے ہونٹ حرکت کرتے ہوئے معلوم ہوئے۔ اس وقت مجھے دفعتاً نیند کا جھونکا سا آیا یا بے ہوشی سی ہوئی۔ اس سے جو میں نے افاقہ پایا تو قافلہ کے بیچ میں اونٹ پر اپنے آپ کو پایا، اور میرے اونٹ پر جو میرا ساتھی تھا وہ مجھ سے کہہ رہا تھا، ابراہیم ہوشیار رہو، سنبھلے رہو، ایسا نہ ہو اونٹ سے گر جاؤ۔ اور اس لڑکے کا مجھے کچھ نہ پتہ چلا، وہ آسمان پر اڑ گیا یا زمین کے اندر اتر گیا۔ جب ہم راستہ طے کر کے مکہ مکرمہ پہنچ گئے اور میں حرم شریف میں داخل ہوا تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ لڑکا کعبہ شریف کا پردہ پکڑے ہوئے رو رہا ہے اور کہہ رہا ہے، میں کعبہ کا پردہ پکڑ رہا ہوں اور بیت اللہ کی زیارت بھی کر رہا ہوں، لیکن دل میں جو کچھ ہے اس کو اور راز کی بات کو تو خوب جانتا ہے۔ میں بیت اللہ کی طرف پیدل چل کر آیا ہوں، کہیں سوار نہیں ہوا، اس لیے کہ میں باوجود اپنی کم سنی کی فریقہ سے عاشق ہوں۔ میں بچپن سے ہی تجھ پر مرنے لگا ہوں، جبکہ میں عشق کو جانتا بھی نہ تھا، اور اگر لوگ ملامت کریں کسی بات پر تو میں ابھی عشق کا طفل مکتب ہوں۔ اے اللہ، اگر میری موت کا وقت آ گیا تو شاید میں تیرے وصل سے بہریاب ہو سکوں۔ اس کے بعد وہ بے اختیار سجدہ میں گر گیا اور میں دیکھتا رہا۔ اس کے بعد میں اس کے پاس گیا اور اس کو بلایا تو وہ انتقال ہو چکا تھا۔ ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے اس کے انتقال کا بہت بڑا صدمہ لگا۔ میں وہاں سے اٹھ کر اپنی قیام گاہ پر آیا اور اس کے کفن دینے کے لیے کپڑا لیا اور مدد کے لیے 2 آدمی ساتھ لیے اور وہاں پہنچا۔ اس کو مردہ چھوڑ کر جہاں آیا تھا اس کی نعش کا کہیں پتہ نہ چلا۔ وہاں جو دوسرے حاجیوں سے دریافت کیا مگر کسی کو کچھ بھی نہ پتہ چلا، نہ کسی نے دیکھا۔ میں نے سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی آنکھوں سے پوشیدہ فرما دیا ہے۔ میں وہاں سے اپنی قیام گاہ پر واپس گیا اور مجھے کچھ غنودگی سی آ گئی۔ میں نے اسے خواب میں دیکھا، وہ ایک بہت بڑے مجمع میں ہے اور سب سے پیش ہے، اور اس پر اس قدر نور چمک رہا ہے اور ایسے عمدہ جوڑے ہیں کہ ان کی صفت بیان نہیں کی جا سکتی۔ میں نے اس سے پوچھا، تو وہی لڑکا ہے؟ کہنے لگا، ہاں میں وہی ہوں۔ میں نے پوچھا، تیرا انتقال کیسے ہوا؟ اس نے کہا، ہاں ہو گیا۔ میں نے کہا، میں نے تو تجھے تہجیز و تکفین کے لیے بہت تلاش کیا، کہیں پتہ ہی نہیں چلا۔ کہنے لگا، ابراہیم سن، جس نے مجھے میرے شہر سے نکالا اور اپنی محبت میں فریقہ کیا اور میرے عزیز و اقارب سے جدا کیا، اسی نے مجھے کفن دیا اور کسی دوسرے کا محتاج بننے نہیں دیا۔ میں نے پوچھا، اللہ تعالیٰ نے مرنے کے بعد تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس نے کہا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا اور فرمایا کہ تو کیا چاہتا ہے؟ میں نے عرض کیا، یا الہی تو مقصود ہے اور تیری ہی مجھے آرزو ہے۔ فرمایا، بے شک تو میرا سچا بندہ ہے اور جو تو مانگے اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ اس کے بعد اس لڑکے نے خواب میں مجھ سے رخصتی سے مصافحہ کیا اور میں نیند سے بیدار ہو گیا۔ میں نے اپنے حج کو جو ارکان باقی تھے وہ پورے کیے، لیکن اس لڑکے کی یاد سے اور اس کے رنج سے میرے دل کو قرار نہ تھا۔ میں حج سے فارغ ہو کر واپس ہوا، لیکن راستے میں سارے قافلے والے یہ کہہ رہے تھے کہ ابراہیم، تیرے ہاتھ کی مہک سے ہر شخص حیران ہے کہ کیسی خوشبو آ رہی ہے۔